تو نوح علیہ الصلوۃ والسلام باطل آیا کثرت میں، کثرت کی آبادی اور اپنی کثرت پہ گھمنڈ کہ ہم اتنے زیادہ اور یہ حق والے تھوڑے سے، لیکن اللہ نے ان کو ناکام کیا اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کامیاب فرمایا اور نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی دعوت دی، فرمایا یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیرہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی الہ نہیں اللہ کے علاوہ، سب سے ساری کائنات میں جتنے نقشے ہیں وہ سارے کے سارے ماتی نقشے ہیں، اصل میں حقیقت اللہ کی ذات ہے اور اللہ جو چاہتے ہیں اپنی قدرت سے کرتے ہیں، کرنے میں اللہ محتاج نہیں، لا الہ الا اللہ۔ تو سامنے قوم تھی، انہوں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی اور یہ بتلایا کہ وہ جی ہم کثرت میں ہیں، ہمارے پاس اسباب ہیں، ہمارے پاس طاقت ہے، تو اللہ نے ناکام کر دی۔ نوح علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ یا اللہ ان کے پاس تو کثرت ہے، ان کے پاس آبادی ہے اور یہ مخالفت میں زیادہ ہیں، لیکن یا اللہ میں تو صرف تیری ذات کی طرف ان کو بلاتا رہا، ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا وانی کلما دعوتہم لتغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم وَأَسَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا ثُمَّ إِنِّي دَعَوْتُهُمْ جِهَارًا ثُمَّ إِنِّي أَعْلَنْتُ لَهُمْ وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ إِسْرَارًا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا۔ فرمایا کہ اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، جب نہیں مانے عرض کیا یا اللہ إِنِّي دَعَوْتُ قَوْمِي لَيْلًا وَنَهَارًا، میں تو صبح بھی، میں تو شام بھی، میں تو رات بھی، رات کے اندھیروں میں بھی ان کے پاس گیا ہوں، دن کے اجالوں میں بھی گیا ہوں، ان کے ایک ایک فرد کے پاس میں گیا ہوں، میں نے ان کے پاس عمومی گشت بھی کی ہے، میں نے ان کے پاس خصوصی گشت بھی کی ہے، چودھریوں کے پاس گیا، وڈیروں کے پاس گیا، لیکن جب بھی انی دعوتہ کلما دعوتہ جعلوا اصابعہم فی آذانہم، یہ میری بات سن کے اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیتے تھے اور میری بات کی طرف متوجہ نہیں ہوتے تھے، لیکن اللہ نے فرمایا کہ نو فکر نہ کر، میں تجھے کامیاب کروں، کامیابی میں دوں گا جسے چاہوں گا۔ تو اللہ نے ساری آبادی کی کثرت ہوتے ہوئے نو علیہ الصلوۃ والسلام کو کامیاب فرمایا اور قوم کو ناکام کیا۔ کیسا ناکام کیا؟ کہ اللہ نے آسمان سے بھی بارش نازل فرمائی اور زمین سے بھی پانی چشموں کی طرح، فجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر، کہ آسمان سے بھی بارش اور زمین سے بھی بارش، پانی نگلنا اگلنا شروع ہوا، ابل رہا ہے پانی اور ساری کی ساری قوم تباہ و برباد ہو گئی۔ تو اللہ نے بتایا کہ کثرت نہیں چلے گی،